कहा है अर्जो समा में जूफ़शानी जिसके दम से है ایٹتھس تانیتھ یا نایتھس منز تہ چھ اسہ ونکینس کوشر أس چھ نایتھس کوشر پرناوان مگر کمپلسری چھنس کینہہ ٹینتھس تہ چھ أسۍ پرناوان مگر کمپلسری چھنس شجاعت صٲبن امین صٲبن حاجنی صٲبن باقی گورمینٹ ڈگری کالج سوپورس منز جی جی تم گریجویشن کنوہ شیتھ کُننمتس عیسویس منز پاس کر تمہ پتہ کر تمو ایک راتی سری نگر بلا رسول پاک دو عالم پچھائے جاتے ہیں روایتی میڈیا بت سخت چیلنج ماننس انکار کی مطلب سید بشارت بخاری صاحب یہ آگہی دن خطر تہن سر شکریہ مے قبل فخر کہ بہ شجاعت بوڑھ بہ اس اوتر شہر کس محفل من شاید تھے تھے عزیز حاجنی صاحب تھی مے دوبک شرحس من کہ ماتم ترین دہن صاحب ذکر کر شروعات تم سن زندگی سٹھا تمو سٹھا محنت کر مے وچمت پان پنہ وچو شجاعت صاحب کت کن بنو سہ انسٹیوشن کچا محنت اس تم کران یم سات تم کشمیر ٹائمز پہ پت ہندو یا باقی نیشنل نیوز پیپر تم تک مز کام کران آج کشمیر بزم ادب سنگرامہ نے ساہتیہ اکیڈمی نئی دہلی کے اشتراک سے یوم شجاعت بخاری منایا ہے. ہم نے پر سال بھی یہ دن منایا ہے اور اس دن ہم ان صحافیوں کو ایوارڈ دیتے ہیں جنہوں نے کشمیری زبان کے لیے کام کیا, کیونکہ شجاعت صاحب خود کشمیری زبان کے لیے انہوں نے بہت کام کیا ہے. لسانی تحریک کو آگے بڑھانے میں ان کا بہت بڑا رول ادا کیا ہے. آج ہم اسی سلسلے میں جمع ہوئے کشمیر بزم ادب سنگرامہ کے بینر کے تلے اور ان کو خراج عقیدت پیش